لا إله كُچھ بھی نہیں إلا الله سے سب ہے کہیں کن سے کیا تھا عرم بپا کرنور محمد تجھ سے جدا ہم کو ذکر کرنے کو کہا کیوں شوق سے چھپ چھپ تکنے لگا دشمن قدیمی رضیم ہے وسواس بھری یہ دنیا ہے عیش و عشرت و حرص کے جد و جہد میں ہمیں پڑے ہر روز یہی ہے دل کی لگی کیا خوب ہماری جاں پہ پڑی جیسا بھی فکر سے ذکر کریں دل پاک مقدم ہوتا نہیں تو چھپ کر ہے تو ڈرتے نہیں امید دلوں میں رہتی نہیں جو چاہتا ہے وہ کر دے ہمیں پھر زور ہمارا کچھ بھی نہیں جنت کی ہمیں توفیق دلا برزخ میں ذرا نہ ہم کو ستا لگی تو دنیا چھٹتی نہیں ترک دنیا ہوتی نہیں خون تیرا جو رضی عنہ ورد عنہ بس ہم کو